अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। 9 मई के वाकयात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई किस तरह से होगी? क्या तमाम केसेस मिलिट्री एक्ट के तहत देखे जाएंगे या फिर सिर्फ कुछ केसेस को इस एक्ट के तहत देखा जाएगा? क्या इन मुकदमात की समाअत फौजी अदालतें करेंगी या फिर इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतें? हुकूमत को इस हवाले से फैसला करना है। आज वफाकी काबीना का भी इजलास हुआ जिसमें कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की तौसीक कर दी गई। शुरका ने 9 मई के वाकयात की सख्त अल्फाज में मजम्मत की और शरपसंदों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाने पर जोर दिया। रोजनामा एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक ISI दफ्तर पर हमले के दहशत गर्दों को गैर मामूली सहूलतकारी पहुंचाने पर एक जज के खिलाफ रेफरेंस भेजने का भी पंजाब हुकूमत ने फैसला किया है। निगरान काबीना का इजलास हुआ जिसमें इन वाकयात में मुलव्वस अफराद की सहूलतकारी करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई पर गौर किया गया। दूसरी तरफ जमान पार्क में पुलिस अभी भी मौजूद है। लाहौर पुलिस ने इमरान खान की रिहाइश गाह के सर्च वारंट हासिल किए, जबकि हुकूमती कमेटी ने PTI क़यादत से मुलाकात भी की जिसमें तलाशी के लिए जो SOPs हैं उन पर बातचीत की गई। कमिश्नर लाहौर की सरबराही में पुलिस और दीगर अफसरान पर मुश्तमिल टीम जमान पार्क में दाखिल हुई। इमरान खान की लीगल टीम उस वक्त उनके साथ मौजूद थी। अब घर के अंदर और बाहर पुलिस एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। वजीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर का यह कहना है कि अभी कोई सर्च ऑपरेशन नहीं किया गया, बल्कि घर की तलाशी के लिए सिर्फ SOPs तय हुए हैं। पुलिस का यह दावा है कि जमान पार्क से फरार की कोशिश करने वाले मजीद 6 दहशत गर्दों को गिरफ्तार किया गया। यह दावा भी किया जा रहा है कि ये लोग तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से मुसलसल राब्ते में थे और हिदायत ले रहे। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने दूसरी तरफ बिलाखिर आज जिना हाउस पर हमले की मजम्मत कर ही दी। लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उनका यह कहना था कि इस हमले से पाकिस्तान की बदनामी हुई है, लेकिन वफाकी वजीर इत्तलात मरीम औरंगजेब का यह कहना है कि सिर्फ मजम्मत नहीं, इमरान खान को एतराफ भी करना होगा। तहरीक इंसाफ के पार्टी रहनुमाओं का पार्टी छोड़ने का सिलसिला आज भी जारी रहा। साबिक वजीर खैबर पख्तूनख्वा इकबाल वजीर ने PTI से अलहदगी इख्तियार की। साबिक रुकन कौमी असम्बली जयप्रकाश ने भी पार्टी छोड़ दी। बलोचिस्तान में सूबाई वजीर मादनियात मुबीन खिलजी ने भी तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया और साबिक MNA मलिक जवाद हुसैन भी TI छोड़ गए। सबका यह कहना था कि वो 9 मई के वाकयात के बाद पार्टी के साथ नहीं चल सकते। 9 मई की शाम को मैंने जब देखा कि ये नुकसान हुआ है, फौजी तनसीबात को नुकसान हुआ है, और उसके बाद मैंने 4-5 दिन मुझे सोचने में लगा और मैं बगैर किसी दवा के पार्टी छोड़ रहा हूँ। किसी के कहने पे हम नहीं दे रहे इस्तीफा। हमने अपने सोच विचार के साथ मुल्क की सलामती के लिए और अपना जो है दोस्तों की बका के लिए खुद अपना फैसला खुद किया है। मैं किसी किस्म के दबाव के बाहर PTI की बुनियादी रुकनियत और शुमाली वजीरिस्तान की ज़ीली सदारत से दस्तबरदार होने का ऐलान करता हूँ। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल भी आज गिरफ्तार हो गए। गिरफ्तारियों और पार्टी से मुसलसल इस्तीफों के बाद तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या होगी? जमात पर पाबंदियां लगाने की तजावीज़ भी हुकूमती वज़रा की तरफ से मुसलसल आ रही हैं, तो तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है, इस पर भी प्रोग्राम में बात होगी। इसके अलावा आज लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के इस्तीफों से मुतालिक स्पीकर का नोटिफिकेशन मुस्तरद कर दिया, जिसके बाद क्या तहरीक इंसाफ के मेंबरान कौमी असम्बली और पार्लियामान में वापस आ सकेंगे, इस पर भी बात करेंगे। और एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या हुआ, सिराजुल हक जमात इस्लामी के अमीर, उनके काफिले पर आज खुदकुश हमला हुआ जिसमें मुतअद्दिद लोग जो है वो वहाँ पर जख्मी भी हुए। ये जो वाक़या है ये क्या हुआ, इस पर भी जो है वो प्रोग्राम में बात होगी। तो हमारे साथ आज की बहस में मेहमान मौजूद हैं। वेरी क्विकली मैं तारुफ करा देता हूँ। हमायूं अख्तर खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया हमायूं अख्तर खान साहब। कमर जमान कायरा मुशीर वज़ीर आज़म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो आज हमारे साथ इस बहस में शरीक होंगे। कायरा साहब बहुत शुक्रिया। और निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर साहब इस वक्त जो है वो लाइन पर ज़रा मौजूद है। पहले ये ज़मान पार्क वाली सूरत हाल पर मैं चाहता हूँ ज़रा इनसे मैं अपडेट ले लूँ, फिर मेहमानों की तरफ आता हूँ। आमिर मीर साहब बहुत शुक्रिया। आमिर मीर साहब ये बताइएगा अभी इस वक्त जमान पार्क में सिचुएशन है क्या, आप लोग अभी क्या देख रहे हैं? क्योंकि ये भी खबर आई कि शायद सर्च ऑपरेशन हो गया है, मुज़ाकरात हुए, तो अभी जरा थोड़ा अपडेट कीजिए कि इस वक्त
حکومت کیا چاہتی ہے, کیا ہو رہا ہے وہاں پر؟ نہیں رحمان اظہر صاحب, ریسرچ آپریشن تو آج نہیں تھا. آج تو اس حوالے سے خان صاحب کے پاس کمشنر لاہور کی سربراہی میں ایک حکومتی ٹیم گئی تھی اور ان کو بتایا گیا تھا کہ اس طرح ہمارے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ یہاں پر ابھی بھی لوگ جو وانٹڈ ہیں کور کمانڈر لاہور اور جو یہ عسکری ٹاور تھا اس پر حملوں میں مطلوب لوگ وہ اب بھی یہاں پر موجود ہیں. ان میں سے 14 جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں, 8 جو ہیں کل دوپہر میں ہیں, اور رات کے 6 لوگ اور نکلے تھے جو بیس بدل کر نکلنے کی کوشش میں تھے. ان کو بھی پولیس نے پکڑ لیا تھا. تو ان کو بتایا گیا کہ یہ لوگ ہیں اور ان پر یہ الزامات ہیں اور ان کی انوالومنٹ کے یہ ثبوت جو ہیں وہ ہمارے پاس ہیں. تو اس حوالے سے آپ جو ہیں ہمیں ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. تو ظاہر ہے کہ وہ خان صاحب جو ہیں ان کا موقف تھا کہ یہ لوگ جو ہیں میرے ساتھ رابطے میں تھے لیکن اب انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں, میرے پاس تو نہیں ہیں. اور ان کو جب کہا گیا کہ اس حوالے سے آپ کیا. لیکن مجھے سر ایک چیز بتائیے, مجھے یاد پڑتا ہے آپ نے ابھی کہا 14 لوگ گرفتار ہوئے ہیں, آپ نے اس سے پہلے کہا تھا کہ کوئی 30 سے 40 لوگوں کی لسٹ ہے, تو شاید ابھی اور بھی لوگ وہاں پر جو ہے وہ موجود ہوں. تو پھر گورنمنٹ اس سچویشن سے ڈیل کرنے کا کس طرح سے ارادہ رکھتی ہے؟ دیکھیں ابھی تو گورنمنٹ چاہ رہی تھی کہ کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ پیدا ہو, اس لیے ٹیم بھیجی تھی. حالانکہ سرچ وارنٹس بھی موجود تھے, لاسٹ ٹائم بھی سرچ وارنٹس موجود تھے, بڑا ہنگامہ ہو گیا تھا آپ کو پتہ ہی ہے. پھر ایونچولی پولیس کو دروازہ توڑنا پڑا, پھر اندر سے ریزسٹنس ہوئی, جس سارے واقعے کو خان صاحب نے اپنی سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا. تو ابھی صورتحال یہ ہے کہ جو 3428 کے قریب لوگ جو ہیں حملوں میں ملوث وہ پکڑے جا چکے ہیں. ان میں سے 807 جو ہیں وہ سنگین ان پہ الزامات ہیں. کور کمانڈر لاہور اور عسکری ٹاور پر حملوں میں وہ ملوث ہیں, ان کی پریزنس کے ثبوت ہیں, اور ان میں سے کچھ لوگوں کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا, کچھ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جائیں گے. اچھا, تو اب یہ سر یہ تھوڑا کلیئر کیجئے گا, یہ نگران حکومت کس طرح سے دیکھ رہی ہے کہ کون سا کیس جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں جائے گا اور کون سا کیس جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جائے گا؟ یہ رحمان جرم کی نوعیت جو ہے وہ تعین کرے گی کہ اگر دیکھیں نا, اگر کور کمانڈر ہاؤس لاہور میں کسی نے اندر جا کے آگ لگائی ہے اور اس کی ویڈیو فوٹیج موجود ہے اور نادرا کے ڈیٹا سے اس کی تصویر کے ذریعے اس کے تمام قوائف مل گئے ہیں, میچ کر گئے ہیں, اور وہ پتہ چل گیا کہ یہ توڑ پھوڑ کر رہا تھا, یہ دروازہ توڑ کے اندر گھسنے والوں میں تھا, یہ آگ لگا رہا تھا, تو ان لوگوں کے میرا خیال ہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوں گے. باقی جو ان کے ساتھی تھے جو پیچھے تھے جو انسٹیگیٹ کرنے والوں میں شامل تھے, آپ کو پتہ ہے کہ ان پہ جو ہیں چونکہ سنگینی جرم کی کم ہے تو انسداد دہشت گردی کی. ایک اور چیز عامر میر صاحب ذرا کلیئر کیجئے گا, یہ آج خبر چل رہی ہے کہ جو نگران کابینہ ہے اسے فیصلہ کیا ہے کہ ایک جج کے خلاف بھی سہولت کاری پر ایک ریفرنس جو ہے وہ بھجوایا جائے گا. تو یہ خبر ذرا کوئی درست ہے یہ جو لگی ہوئی ہے؟ نہیں, یہ خبر ایسی کوئی خبر نہیں ہے, یہ خبر غلط ہے, پتہ نہیں کہاں سے چلی ہے. ہماری جانب سے تو ایسا کوئی نہ کوئی دعویٰ کیا گیا نہ کوئی اعلان کیا گیا, میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی بات ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. عامر میر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. قاہرہ صاحب اور مایہ اختر خان صاحب, میں ذرا قاہرہ صاحب کے پاس پہلے چلا جاتا ہوں. قاہرہ صاحب یہ آپ فرمائیے گا, یہ جو ابھی اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے, یہ ملٹری کورٹ کی بات ہو رہی ہے, آپ کی اپنی ٹیک اس پر کیا ہے؟ یہ جو لوگ ہیں, آج بھی کابینہ کا اجلاس ہوا, قومی سلامتی کمیٹی کے جو تھے ان کی تو توثیق کر دی گئی ہے, لیکن حکومت کو اب لگتا ہے کہ اب آگے جانے کا راستہ ملٹری کورٹس ہی ہیں, اور اگر ملٹری کورٹس ہی ہیں تو کیوں حکومت سمجھتی ہے کہ صرف یہی راستہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, یہ فیصلہ کوئی حکومت کا نہیں ہے, وفاقی حکومت یہ فیصلے نہیں کر رہی, یہ تو
لا اینڈ آرڈر کے ایشوز پروونشل میٹرز ہیں میجورٹی میں تو، اور دوسرا یہ ہے کہ ہر قانون جو پاکستان کے آئین کے تحت بنا ہے، پاکستان کے ماسٹر لا کے تحت بنا ہے، جو کسی طرح کا جرم ہے، کوئی اے ٹی اے میں آئے گا، کوئی سی آر پی سی میں آئے گا، جہاں کوئی فعال کرتا ہے، اس کا فیصلہ تو قانون نافذ کرنے والے ادارے یا متعلقہ فورم کریں گے. فیڈرل گورنمنٹ تو اس کا فیصلہ نہیں کرے گی کہ اس بندے پہ کون سے ایکٹ کے تحت فیصلہ قانون لگے گا. جو اس کے جرم کی نوعیت ہوگی اس کے مطابق اس کا ٹرائل ہو جائے گا. اچھا، لیکن عام طور پہ تاثر یہ ہے کہ ملٹری کورٹس بہت ہی غیر معمولی حالات کے اندر جو ہے وہ ان کا قیام عمل میں آتا ہے، یا وہ ان معاملات کو جو ہے وہ دیکھتی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنے ہی غیر معمولی واقعات ہیں؟ جی نہیں، میں گزارش یہ کروں کہ ایک وقت تھا جب سانحہ پشاور ہوا، آرمی پبلک اسکول والا، تو اس وقت ایک خصوصی طور پہ ان دہشت گردوں کے خلاف جنہوں نے سویلینز کے اوپر بھی اٹیک کیا اور باقی سارے کیے، ان سے نمٹنے کے لیے اسپیشل ایک 2 سال کی اجازت دی گئی ملٹری کورٹس بنانے کی. آرمی ایکٹ تو ایک ریگولر ایکٹ ہے، ایک ریگولر قانون ہے، اس کی اپنی جو جواز موجود ہیں، جو اس کے دائرے میں آئیں گے وہی لوگ اس کے اندر ٹرائل ہو سکتے ہیں. اگر وہ اس کے دائرے میں نہیں آئیں گے وہ ٹرائل نہیں ہوں گے، اور اگر کوئی ہوا تو عدالتیں اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، یقیناً عدالتیں اس کو کاگنیزنس لے لیں گی. یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے نا، کوئی بیونڈ دا لا تو نہیں جائے گا. وہاں جس بات کو اس سے ریلیٹ کیا جا رہا ہے وہ تو 2 سال کے لیے اسپیشل پروویژن رکھی گئی تھی کہ ان کا ٹرائل بھی وہاں ہوگا، ملٹری کورٹس بنے گی اور ملٹری کورٹس کے ذریعے ان کو سزائیں ملیں گی. یہ تو آرمی ایکٹ کی بات ہو رہی ہے. اور یہ ایک اور مطالبہ جو تحریک انصاف اور عمران خان کی طرف سے کیا جا رہا ہے کہ جوڈیشل انکوائری کروا لیں، تو اس کا کوئی جواز ہے آپ کی نظر میں، یا یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، جوڈیشل انکوائریاں بالکل ہوتی رہی ہیں اور آئندہ بھی ہوں گی. اگر کسی معاملے میں کوئی ایمبیگوٹی ہوگی تو بالکل، لیکن اس معاملے میں تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی پوزیشن یہ نہیں ہے کہ ان کے مطالبے کو وزن دیا جا سکے، اس لیے کہ جو انسائٹمنٹ تھی اس میں ان کے ایم این ایز، ان کے سابق وزراء، وہ باقاعدہ موقع پہ موجود اور لوگوں کو انسائٹ کر رہے تھے، وہ ڈنڈے اٹھائے ہوئے تھے. اور جو لاہور میں ہوا یہ پہلے دن نہیں ہوا، یہ باقاعدہ اس سے پہلے جب خان صاحب کے گھر پہ ان کو گرفتار کرنے کے لیے ریڈ ہوا تھا، اس کے بعد بھی لاہور میں جناح ہاؤس کے اوپر لوگ گئے تھے. حملہ نہیں ہو سکا لیکن لوگ گئے تھے. سو یہ پہلے سے تیاری تھی. وہی زمان پارک میں بولی جا رہی ہے، وہی لبرٹی چوک میں بولی جا رہی ہے کہ فلان جگہ چلو. تو یہ تو لوگ تیار تھے. اسی طرح آپ دیکھیے نا، رستے میں آپ جانتے ہیں، آپ لاہور میں جو جناح ہاؤس ہے وہ وہاں تک جاتے ہوئے رستے میں کور کمانڈ اپنے جو رینجرز کے ڈی جی کا گھر آتا ہے، وہاں تو کسی نے کوئی نعرہ نہیں مارا، حالانکہ رینجرز نے گرفتار کیا تھا نا خان صاحب کو. تو اسی طرح باقی ملک کے اندر. اور اگر ہم اس کو اور تھوڑا سا پیچھے لے جائیں تو خان صاحب اپنے مختلف میٹنگز کے اندر اپنے کارکنوں کو ایڈریس کرتے ہوئے، میڈیا اور سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ کی میٹنگ کے اندر اور پارٹی کے جلسوں کے اندر باقاعدہ لوگوں کو یہ انسائٹ کرتے رہے، ٹرینڈ کرتے رہے اور ان سے حلف لیتے رہے کہ اگر ایسا ہوا تو باہر نکلنا ہوگا. میں گرفتار ہوا تو جس طرح ترکی میں لوگ نکلے ہیں آپ بھی نکلیں گے، اور اس ملک کو حقیقی آزادی کے لیے جنگ کرنی ہے. جہاد ہے. کس کے خلاف جہاد ہے؟ کس کے خلاف جنگ ہے؟ ترکی میں کیا مثالیں ہیں؟ یہ ساری کو آپ سے چھپی ہوئی باتیں. اور جو وہ اٹیک کر رہے تھے جس طرح اداروں پہ، وہ بھی انسائٹمنٹ بڑی واضح تھی. لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ فیصلہ لا انفورسمنٹ والے کریں گے کہ کون سا بندہ جس کے لیے فلاں قانون لگتا ہے. قانون وہی ہے جو اس ملک کے آئین کے تحت بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، رائٹ. اب ہمایوں اختر خان صاحب، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ 9 مئی کے واقعات کی جو تحقیقات ہو رہی ہے؟ ابھی تو پنجاب حکومت نے کہا ہے کہ ہم جے آئی ٹیز بھی بنا لیں گے، وہ بھی اعلان جو ہے وہ ہوا ہے، اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پھر یہ دیکھا جائے گا کہ کون کس واقعے میں ملوث ہے، اور پھر ہی فیصلہ ہوگا کہ معاملہ ملٹری کورٹ جائے گا یا پھر اے ٹی سی کے اندر جائے گا. سب سے پہلے تو
ऑब्वियसली एक चीज वाज़ेह है कि बहुत ही अफसोसनाक वाक़यात हुए 9 मई को, और पूरी कौम का दिल बुरी तरह दुखा हुआ है। हमें अपनी फ़ौज पे फ़ख्र है और हमारी फ़ौज ने महदूद वसाइल के बावजूद जिस तरीके से बैरूनी और अंदरूनी ख़तरात का मुकाबला किया है और जो इतनी कुर्बानियाँ दी हैं, इसमें किसी को, पाकिस्तानी को कोई इनकार नहीं। हाँ, अलबत्ता अब इशू ये है, और हम पहले दिन से ये कह रहे हैं कि इसकी तहकीकात कराई जाए। हमारा मुतालबा है कि सुप्रीम कोर्ट लेवल की सतह की तहकीकात हों। माजरत के साथ हमें पंजाब गवर्नमेंट की JITs पे इतना एतमाद नहीं है। वो मॉडल टाउन का जो सानिया हुआ था उसकी JIT का पता नहीं क्या बना, क्या नतीजे निकले, और बाकी जो इमरान खान साहब पे हमला हुआ था वजीराबाद में 3 नवंबर को, उसकी JITs के नतायज आपके सामने हैं। तो हम सुप्रीम कोर्ट की सतह की JIT चाहिएंगे। ये एक बहुत ही पेचीदा मसला है। कायरा साहब ने बयान किया कुछ हद तक आर्मी एक्ट के तहत चीजें आए या जो आपको मालूम है कि 2015 में जो इंतहाई अफसोसनाक वाकया था आर्मी पब्लिक स्कूल का, जिसमें बच्चे शहीद कर दिए गए, उसके बाद एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाई गई थी जिसमें एक सनसेट क्लॉज थी 2 साल के लिए। उस क्लॉज को फिर 2 साल बाद अगले 2 साल, और ये सारे वाकयात PMLN की हुकूमत के दौरान हुए। आर्मी एक्ट को भी कुछ हद तक तब्दील किया गया था, बट दैट आर्मी एक्ट इज अ लेजिस्लेशन। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इसलिए की गई थी कि एक्चुअली तो इस मुल्क में जो जुडिशल सिस्टम है वो पाकिस्तान की अदालतों पे बेस्ड है, तो वो एक खास एक्सक्लूजन दी गई थी। अब मैं तो एक सियासतदान हूँ, मैं कोई एक्सपर्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट या लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना आपको बता सकता हूँ कि इसमें इस मुल्क में काफी लंबी बहस चलेगी कि इसमें कोई शक नहीं, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं कि जो लोग कसूरवार हैं, जिन लोगों ने पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा, और मैं तो पर्टिकुलरली काफी सेंसिटिव हूँ इस मामले में, मैं एक शहीद जर्नैल का बेटा हूँ, मेरी जिंदगी मैं पला जमा इन्हीं कैंटोनमेंट्स में और इन्हीं ये जो घर अटैक हुए, मेरी तो परवरिश इस नौयत के घरों में हुई, तो बाकी कौम की तरह मैं भी बेइंतहा अफसरदा हूँ। आपको क्या लगता है हुमायूं अख्तर साहब, फिर आपको क्या लगता है ये जो वाकयात हुए हैं ये क्यों हुए हैं? देखिए, मैं कयास आराई रहमान नहीं करना चाहता, और मैं अभी यही सोच रहा था कि हर रोज 2-2, 3-3 हमारे PTI के नुमाइंदों को आगे ले आया जाता है। बेहतर ये होता कि तहकीकात का इंतजार तो कर लेते, मतलब ये तो फैसले कर लिए हैं इन साथियों ने और छोड़ने की जल्दी पड़ी हुई है। कम से कम सारी दुनिया का असूल ये है कि इल्जाम और वीडियोस और ऑडियोज, और आजकल तो मॉडर्न जमाना है जी, नादरा हमारा बड़ा एक हाईटेक इंस्टीट्यूशन है, आजकल हम पता चला लेते हैं, तो तहकीकात का इंतजार कर लें तो बेहतर होता है। लेकिन बहरहाल उन लोगों का फैसला है, वो अपने, ये उनके सियासी फैसले हैं। अभी तक तो आपने देखा है कि जो हजरात पिछले 1-1.5 साल में पार्टी को छोड़ के गए हैं, उनका सियासी नामो निशान तो अभी कहीं नजर नहीं आ रहा। तो इन लोगों के अपने फैसले हैं, इन्होंने अपने फैसले कर लिए। चले, मैं सर उस पे जरा करता हूँ, लेकिन कायरा साहब, ये खान साहब ने आज मजम्मत की है, गवर्नमेंट का कहना है थोड़ा काफी देर कर दी है। जरा अब एक ब्रेक के बाद मैं आपके पास आता हूँ। जरा ब्रेक के बाद बताइएगा ये खास मजम्मत को आप किस तरह से देखते हैं, टू लेट या फिर जो है वो दुरुस्त? इस ब्रेक के बाद
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी भी साथ हैं। मैं डॉक्टर साहब आपके पास आता हूँ, लेकिन पहले मैं जरा कायरा साहब ब्रेक पर जाने से पहले सवाल आपके लिए छोड़ गया था। ये खान साहब की मजम्मत आपको लगता है दुरुस्त आयद? क्या शेर था कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। ये तो शायद उससे भी बढ़ के है, क्योंकि खान साहब को उनकी जमात की तरफ से, मीडिया की तरफ से, हर तरफ से, सदर मुमलिकत की तरफ से, सब की तरफ से इतने दिनों के दबाव, इतने दिनों की समझाने के बाद बिल आखिर उनके मुंह से ये लफ्ज निकला है। अब ये बेमानी हो गया है। वो कहते हैं वेले दी नमाज तक वेले दियां टकरा। लिहाजा मेरा ख्याल में अब इस तो ये जो बेसिकली होते हैं ना, बेवक्ती मजम्मत है, जो मजम्मत होती है ना, बुनियादी तौर पे ये गलती का इकरार है या अपने दिल से किसी बुरे काम को कंडेम करना है। सो पहले उसको बुरा तस्लीम करना है। ना खान साहब ने उसको तस्लीम किया है, ना उसको उस तरीके से उसकी मजम्मत की है। हाँ, एक हालात के जबर के तहत उन्होंने वो लफ्ज अदा कर दिए हैं। आप भी शायद इसी तरह समझ रहे होंगे, मैं तो इसको इस तरह समझता हूँ। ठीक, अच्छा। हमारे अख्तर खान साहब, आपको भी लगता है ये अगर इमरान खान साहब ये मजम्मत अगर पहले दिन कर देते तो शायद ये जो डैमेज हो रहा है पार्टी को हो रहा है ये इतना ना होता और पार्टी एक क्लियर लाइन ड्रॉ कर लेती कि ठीक है ये जो वाकयात हुए ये गलत हुए हैं? पार्टी को कोई डैमेज नहीं हो रहा और खान साहब ने पहले दिन कोई इन वाकयात को कंडोन नहीं किया था, एक्सेप्ट नहीं किया था। उन्होंने पहले दिन आके कहा था कि एक सुप्रीम कोर्ट की सतह का कमीशन बनाए और उसके बाद जो कसूरवार है उसको इस मुल्क के आइन के तहत, कवानीन के तहत सजा मिलनी चाहिए। ये एक बज़ वर्ड शुरू हो जाता है जी, कंडेम किया है, आपने कंडेम किया है कि नहीं किया। ये खान साहब ने किसी सूरत में भी इन वाकयात को कंडोन नहीं किया कि ये अच्छे हुए। इन वाकयात को उन्होंने हमेशा बड़ी इस नजरिए से देखा है कि इसकी तह तक पहुंचना चाहिए इन वाकयात। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि ये बुरा हुआ, 4-5 दिन उन्होंने कहा कि ये लोग हमारे नहीं थे। और हमारे अख्तर साहब, ये तो नहीं होता ना जुर्म करने के बाद किसी ने इकरार कर लिया हो। आज तक तो कभी किसी ने कत्ल करके इकरार नहीं किए, कभी किसी ने चोरी करके इकरार नहीं किए। ये तो इतना बड़ा काम था, इकरार हो सकता है। जुर्म जो होता है वो साबित किया जाता है। जुर्म ये नहीं होता, करेंगे वो भी हो जाएगा, वो भी सामने है। जुर्म साबित होना मौजूद है ना, तस्वीरें हैं, उनका डाटा है, उनकी हर चीज है। हर पार्टी का में वीडियोस और ऑडियो क्लिप्स पे अदालती फैसले नहीं होते। आपको बताएं कि कानून कौन सा है जिसके तहत, और वो आपके दौर में कानून पास हुआ है। आप वीडियो क्लिप्स जो है आप फोरेंसिक ऑडिट करा के वो एक्सेप्टेबल है। मैं अदालत हूँ कारा साहब, ना आप अदालत हैं। सो हम सर, मैं अदालत की बात कर रहा हूँ। आपके दौरे हुकूमत में, हमायूं भाई, आपके दौरे हुकूमत में ये जो क्लिप्स हैं, ये जो ऑडियो वीडियो है, इसको बाकायदा फोरेंसिक ऑडिट के बाद एक्सेप्टेबल एविडेंस माना गया है। यस, अब आपने की लफ्ज कह दिया है, फोरेंसिक ऑडिट, और वो भी कराएंगे, वो भी कराएंगे। सुन ले बात, आपने लफ्ज कह दिया है फोरेंसिक ऑडिट, और उस वीडियो और ऑडियो क्लिप की सोर्स क्या है, जब तक वो सामने नहीं आएगी सोर्स बाद में है, पहले तो ये देखेंगे ना है सही कि नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। चले, मैं जरा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब से पूछ रही। डॉक्टर साहब, हमायूं अख्तर साहब का कहना है कि अंडरस्टूड सी बात है, इसमें कंडेम करने या ना करने वाली क्या बात है। वाकयात तो बुरे हैं और ये पीटीआई शायद शुरू से ही ये मौकफ लेकर चल रही है। बात ये नहीं है कि इमरान खान साहब के इन वाकयात को कंडेम कराने का किसी को शौक है या किसी की अनागो को तस्कीन मिलेगी, ऐसी कोई भी बात नहीं है। लेकिन बुनियादी तौर पे कंडेम करने से होता क्या है, कभी इस तरह के कोई वाकयात, और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की तारीख में इस तरह का एहतजाज कभी रिकॉर्ड नहीं कराया गया कि जिसमें आर्मी तनसीबात पे हमले और कमांडर के घर के ऊपर चढ़ाई और उसको जलाना, शोहदा की तस्वीरों को जलाना। सिर्फ 3 की बात कर रहा हूँ, हालांकि वाकयात इससे ज्यादा हैं।
یہ واقعات کبھی نہیں ہوئے. اب اگر آپ اس کی مذمت کھل کے لیڈر نہیں کرے گا, ان کو غلط نہیں کہے گا اور یہ نہیں کہے گا کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے, میں بالکل اس کا مخالف ہوں, میں اسے کنڈیم کرتا ہوں, اور جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں انہیں قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے, اور اس کے بعد ان لوگوں کو سزا ملے ہے جس کی وجہ سے مستقبل میں اس طرح کے واقعات کو روکا جا سکتا ہے. آپ نے پاکستان کو خدا نہ خواستہ کس طرف آپ لے کے جا رہے ہیں؟ آپ جو اسٹیٹ آرگنائزیشنز ہیں اگر ان کی حفاظت پاکستان کے عوام کرتے رہے ہیں ہمیشہ, اچھا پاکستان میں وہ مناظر ہیں کہ جب جب ضرورت پڑی ہے افواج کو ماؤں بہنوں نے اپنے بیٹے بھی دیے ہیں, اپنے زیورات جمع پونجی ساری دی ہے کہ آپ اس وطن کے رکھوالے ہیں, ان کے گھروں پہ جب عوام حملے شروع کر دیں یا ایک پارٹی کے لوگ حملے شروع کر دیں اور پولیٹیکل لیڈر اس کی مذمت نہ کرے اور یہ نہ کہے کہ ان لوگوں کو سزا دی جانی چاہیے, تو ان واقعات کو آگے کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا یہ رکیں گے. اور میں بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ابھی تو جہازوں کے ماڈل ان لوگوں نے جلائے ہیں, ابھی تو شہداء کی تصویریں جلائی ہیں, ابھی تو انہوں نے توپوں کے ماڈل جلائے ہیں. کل کون گارنٹی دے گا اگر یہ کنڈیم نہیں کریں گے کہ یہ اصلی جہاز جلانے ایئر بیسز پہ نہیں پہنچ جائیں گے اور اصلی توپیں جلانے نہیں پہنچ جائیں گے. آپ نے پاکستان کے نوجوان نسل کے اندر عمران خان صاحب نے وہ نفرت بھر دی ہے, وہ بارود نفرت کا بھر دی ہے, جو خدا نہ خواستہ آئندہ آنے والے دنوں میں ذرا سا کوئی واقعہ ہوگا تو یہ چنگاری جو ہے یہ بہت بڑا دھماکہ کر سکتی ہے. اور میں بالکل اس بات کی حق میں ہوں کہ ان کا صاف شفاف ٹرائل ہونا چاہیے. آرمی تنصیبات پہ جو حملے ہوئے ہیں ان کا ٹرائل ملٹری ایکٹ کے تحت ہونا چاہیے. سویلین نقصان کا جو خمیازہ لگا کے اندازہ لگا کے بالکل صاف شفاف بتا کے کہ یہ فوٹیج ہے, یہ اب موجود ہیں, یہ اب کر رہے ہیں, ہماری سویلین عدالتوں میں ہونا چاہیے. اور یہ بات کہنے کے بعد مجھے دکھ بھی ہوتا ہے کہ اس میں وہ لوگ پھنسیں گے, وہ نوجوان پھنسیں گے, ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں یہ بھی ہم سوچیں گے, جنہیں عمران خان صاحب نے ورغلا کے ان کے برین واش کر کے اس طرف جھونک دیا ہے, جو آج اپنے والدین کا فیوچر ہے, جو جن کا اپنا مستقبل ہے, جو اپنے والدین کی امیدیں ہیں, جن پہ والدین میں 20-20 سال انویسٹ کیا ہے, ان نوجوانوں کا مستقبل سے عمران خان صاحب نے کھیلا ہے. اور آج اگر وہ نوجوان جیلوں میں جاتے ہیں, ٹرائل ہوتے ہیں, تو مجھے بتائیں کہ ان کا مستقبل کیا ہو گیا, کیا تاریخ نہیں ہوگا, کیا ان کے والدین کی جو میں جو امیدیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, پارٹی کے دیکھیے اب آپ تینوں سیاسی جماعتوں سے وابستگی ہے, پارٹی پر پابندی کی باتیں ہو رہی ہیں, استعفے بھی ہو رہے ہیں, لوگ پارٹیاں چھوڑ بھی رہے ہیں, پہلے بھی ہم نے بہت ساری مثالیں دیکھی, لیکن یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے کیا یہ واقعی جو ہے وہ تحریک انصاف سے ان لوگوں کی جو ہے وہ گلے شکوے ہیں, جو ہے وہ تحفظات ہیں جس کی وجہ سے جا رہے ہیں, یا پھر کچھ اور وجہ ہے؟ ذرا میں ایک بریک کے بعد قاری صاحب اور ہمایوں اختر خان صاحب سے پوچھتا ہوں کہ پھر یہ تحریک انصاف کا مستقبل کیا ہونا چاہیے یا کیا ہوگا. اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. قاری صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے یہ اس وقت جو چیزیں, جو حالات بن رہے ہیں, کیا تحریک انصاف پر جو چیزیں بھی سامنے آئی ہیں, کیا آپ کے خیال میں کوئی پابندی لگنے جیسا معاملہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ اچھا, میں ذرا قاری صاحب ابھی ساتھ نہیں ہے. جی ڈاکٹر طارق فضل صاحب, سر آپ کو لگتا ہے پابندی کی طرف بھی معاملات جا سکتے ہیں؟ جی ڈاکٹر طارق فضل صاحب, آواز آ رہی ہے؟ جی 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 ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا, میرا خیال ہے قاری صاحب اور ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہیں. ہمایوں اختر خان صاحب, یہ کچھ معاملات آپ کو لگتا ہے, آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے, کوئی پابندی کی طرف بھی جو ہے وہ بات جا سکتی ہے؟ رحمان عزیز صاحب, دیکھیے بات ہو رہی تھی پی ٹی آئی کا مستقبل کیا. پی ٹی آئی کا مستقبل پاکستان کے عوام کے ہاتھ میں ہے, وہ پی ڈی ایم کے ہاتھ میں نہیں ہے. پی ڈی ایم تو اس وقت اتنی خوفزدہ ہے پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی سے کہ ایکچولی جو اصل سازش ہو رہی ہے اس ملک میں وہ پی ٹی آئی کے تعلقات خراب کرانے میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو پیش ہے وہ پی ڈی ایم ہے.
اب اگر آپ جائیں، آپ میرے ساتھیوں کی باتیں پسند نہیں آئیں گی، لیکن اس ملک میں 1999 میں مشرف کے کو سے پہلے ایک اشتہار واشنگٹن پوسٹ میں چھپا تھا جس میں پاکستان کی فوج کو برا بھلا کہا گیا تھا، پاکستان کی سورسز سے چھپا تھا۔ میمو گیٹ جو ہے وہ کیا تھا؟ وہ ایک خط لکھا گیا تھا ہمارے سفیر نے امریکہ کو، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کو، کہ ہمیں اپنی فوج سے بچاؤ۔ یہ اینٹ سے اینٹ پی ٹی آئی نے بجانے کو کہا تھا، اور یہ جو ڈان لیکس ہیں جس میں کہا یہ گیا تھا، جس میں ڈان اخبار کا کوئی غلطی نہیں تھی، اس نے تو صرف ایک رپورٹ کیا تھا، کہا یہ گیا تھا کہ جی یہ جو نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں اس کے پیچھے پاکستان کی فوج ہے، تو یہ ہماری غلطی یہ نہیں ہے۔ یہ گجرانوالہ کی جو تقریر ہوئی تھی اس میں جو ڈائریکٹ نام لیے تھے نواز شریف صاحب نے، ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف کے، اور یہ جو جہانگیر کرامت کی فورس ریسگنیشن کرائی تھی 1998 میں اور پرویز مشرف کو ڈی نوٹیفائی کیا تھا، یہ تاریخ تو ساری پی ایم ایل این کی ہے۔ اب پابندیوں، اگر آپ پابندیوں میں جاتے ہیں تو 1951 سے شروع ہو جائیں، وہ ٹریٹر غدار قرار دے دیا گیا تھا فیض احمد فیض کو، اور 53 میں اسٹوڈنٹ پہ گولی چلی، اور 54 میں نظریہ ضرورت، اور 58 میں، اور اس کے بعد 75 میں جو پیپل پارٹی کے دور میں ایک حیدرآباد کانسٹیٹوئنسی ٹرائل چلا، اور یہ اس میں سارے کے سارے جو ہیں ولی خان اور بزنجو اور مری اور عطا اللہ مینگل، یہ کس نے پابندیاں لگائی تھی اور ان کو غدار دیا تھا؟ آج تک آپ بلوچستان کو سنبھال نہیں سکے۔ ہم یہ سبق سیکھیں گے کہاں؟ رحمان پرویز صاحب، یہ پابندیوں کے ذریعے، یہ پولیٹیکل پارٹیاں پابندیوں سے ختم نہیں ہوتی، پولیٹیکل پارٹی جو ہیں وہ عوام ان کو ختم کرتی ہے یا بناتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں ذرا اس پر آتا ہوں۔ قاہرہ صاحب، واٹ از یور ٹیک یہ پابندی والی بات پر بھی، اور پھر کیا واقعی پی ڈی ایم چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات خراب ہوں تاکہ انہیں فائدہ ہو؟ رحمان، پہلی گزارش یہ ہے کہ ہمارے اختر صاحب نے پاکستان کی تاریخ کافی حد تک درست بیان کی، کچھ باتوں کی انٹرپریٹیشن ان کی اپنی ہے، لیکن کافی حد تک انہوں نے درست ایونٹس بیان کر دیے، فلاں دور میں فلاں ہوا، یہ ماضی تھا، ایسا تھا، اور اس سے سبق سیکھنا چاہیے تھا۔ کچھ جماعتوں نے سیکھ لیا، کچھ نے نہیں سیکھا، کچھ لوگوں نے سیکھ لیا، کچھ نے نہیں سیکھا، کچھ نے کم سیکھا، کچھ نے زیادہ، یہی ایشو ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آج آپ کھڑے ہو کے یہ کہیں کہ پی ڈی ایم والے، ویسے ہمیں تو انہوں نے نکال ہی دیا کیونکہ ہم پی ڈی ایم نہیں ہیں، پی ڈی ایم والے یہ کہہ رہے ہیں، وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اور فوج کے درمیان فرق ڈالا جائے، نفاق ڈالا جائے، ان میں آپس میں غلط فہمی ڈالی جائے۔ کیا آپ اتنے کمزور اور بچے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، یا فوج جو ہے وہ اتنی ناتجربہ کار ہے اس کی قیادت کہ وہ ہمارے کہنے پہ آ جائیں گے، یا آج ہم جو ہیں وہ اتنے ایونٹ کو یا اتنا ڈسٹورٹ کر لیں گے؟ اور پھر سوشل میڈیا کے تو آپ بادشاہ ہیں، کیا آپ کے سوشل میڈیا کو ہم اوور پاور کر لیں گے؟ یہ کوئی باتیں، کوئی منطقی بتائیں نا، اس کو آپس میں کچھ جوڑیں، ان کو ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے تعلقات خراب کرانا؟ نہیں، میں تو صاحب تو آپ مجھے بتا دیں، اچھا آپ کی فیئر ججمنٹ میں، فیئر اوپینین میں کیا یہ میری بساط میں ہے؟ یعنی پیپلز پارٹی یہ کر سکتی ہے کہ ہم خان صاحب جو سوشل میڈیا یوزر کے بادشاہ ہیں، جن کو اتنی بڑی سپورٹ حاصل ہے، اور ان کو ہم، اور اتنے وہ تو یو ٹرن والے ہیں، اتنے ماشاءاللہ ذہین ہیں، وہ کہتے ہیں میرے جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں، ان کے ساتھ اتنے پاکستان کے کمال کے دماغ ہیں، اور پھر دوسری طرف پاکستان کی فوج ایک ادارہ ہے، اس کے درمیان پیپلز پارٹی میں یہ حسکت ہے۔ کیا آپ کا خیال ہے ایسا کر سکتے ہیں؟ مشکل ہے، لیکن ظاہری بات ہے ایک چیز جو پی ٹی آئی کی طرف سے قاہرہ صاحب وہ کہی جاتی ہے وہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے جو تعلقات خراب ہوتے ہیں تو فائدہ آپ لوگوں کو ہی ہوتا ہے۔ دیکھیں نا، فائدہ یا نقصان تو بات کا ایشو ہے۔ یقیناً سیاسی عمل کے اندر اگر کوئی جماعت اپنے افعال، اور یہ بات ہمایوں اختر صاحب کی بالکل درست ہے، پابندیاں لگنے سے جماعتیں نہیں ختم ہوا کرتی۔ پیپلز پارٹی پر پابندی لگائی ضیاء الحق نے، ہم نے ڈبل پی بنا لیا، الیکشن لڑ لیے، لہذا یہ بات تو درست ہے۔ یہ بات درست ہے کہ جب تک عوام اس کو نہیں، یا وہ جماعت اپنے وزن سے، اپنے گمان میں، اپنے عملوں سے، اپنے افعال سے نہیں گر جاتی، لوگوں کی نظر میں نہیں بھول جاتی،
तब तक जमात यकीनन नहीं टूटा करती। ये बात दुरुस्त है। चले, मेरे पास जरा टाइम जरा कम है कायरे साहब, इजाजत से मैं तारिक फजल चौधरी साहब से ये ले लूं। तारिक फजल चौधरी साहब, ये मुवाजना आपको ठीक लगता है जो 70s में हुआ? रहमान, एक लाइन में सिर्फ कह लूं, एक लाइन अभी हो रहा है, अभी एक लाइन सिर्फ। अच्छा जी जी, क्या लें। देखिए, मैं ना एक सिर्फ वजाहत करना चाहता हूँ, मैं अपने आर्गूमेंट में बात कर गया, लेकिन सिर्फ इतनी गुजारिश है कि किसी जमात पे पाबंदी के हम हक में नहीं है, किसी फर्द के खिलाफ हम जो नफरत की कार्रवाई है या इंतकामी कार्रवाई है उसके हक में नहीं है। बिल्कुल रूल ऑफ लॉ के तहत, फेयर ट्रायल के तहत जो लोग गुनाहगार हैं उनको सजा मिलनी चाहिए। बस, थैंक यू। जी, तारिक फजल चौधरी साहब। आगे बढ़ाऊंगा। ठीक, जमा घोटने के हम हक में नहीं है। अच्छा, बिल्कुल नहीं है। किसी भी पॉलिटिकल वर्कर का, पॉलिटिकल लीडरशिप का ना उसको फांसी देने के हक में है, ना उसका गला घोटने के हक में, ना उसका सांस बंद करने के हक में, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन बात यह है कि जिस तरह मुख्तलिफ चीजें मुख्तलिफ अल्लाह ताला ने बनाई हैं और वक्त के साथ वो इर्तिका का शिकार होती रहती है, मुआशरे इर्तिका का शिकार होते रहते हैं। बाज़ वक़्त बेहतरी की तरफ जाते हैं, बाज़ वक़्त तनज़्ज़ुली की तरफ जाते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एक सियासी जमात थी, उसने इर्तिका के अमल में तनज़्ज़ुली का रास्ता इख्तियार किया, डिटेरिएशन का रास्ता इख्तियार किया, डिस्ट्रक्शन का रास्ता इख्तियार किया। वो अब सेल्फ डिस्ट्रक्टिव मोड में है। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपने आप को खुद खत्म करना चाहती है, हम उसे नहीं बचा सकते। अच्छा, आप एक अपने अमल से, मैंने आज तक आपको याद होगा, मैं मेरा ख्याल साल हो गए। अच्छा डॉक्टर साहब, आप जरा अगर एक ब्रेक के बाद बात मुकम्मल, मैं एक ब्रेक के बाद आ रहा हूँ। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से प्रोग्राम में खुशामदीद। जरा बहस को समेटते हैं। जी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, आप बात कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ एक सेल्फ डिस्ट्रक्टिव मोड के अंदर है। देखिए, मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि जी कर रहे हैं बाबू के जलसे में हमने ये कहा कि पाकिस्तान जो है वो हमारे 5 साल दौर वजूद के 5 साल दौर में कहाँ खड़ा था, मुआशी हालात क्या थे और कीमतों की अपना अशिया की कीमतें क्या थी, मुख्तसर बात कर रहा हूँ। उसका मुआवजा हमने मौजूदा दौर पर किया, इमरान खान के दौर पर किया, और हमने ये कहा कि इस वक्त जो भी इदारे हैं, जो हैं, वो क्या अपना हिस्सा डाल सकते हैं। ठीक है, चले, मैं हमायूं अख्तर खान साहब, योर फाइनल कमेंट। पार्टी को कोई फर्क पड़ेगा? 30 सेकंड है मेरे पास सर। ये लोग छोड़ के जा रहे हैं, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। मैंने जैसे कहा रमान अजहर के हिस्ट्री में तो 75 साल में इन चीजों से पार्टियों को फर्क नहीं पड़ता। कायरा साहब ने दुरुस्त फरमाया कि पार्टियां अपनी कारकर्दगी की वजह से गिरती हैं, इन हथकंडों से नहीं गिरती। और जो लोग छोड़ के जा रहे हैं, जो माजी में छोड़ के गए हैं, उनकी सच्ची हैसियत आज आपने देख ली है। राइट, मेरा टाइम खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया हमायूं अख्तर खान साहब, कायरा साहब, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। आज के प्रोग्राम से इतना, इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।